माह सयाम रहमत है रमज़ान, कुरान पढ़, नमाज पढ़, कर रब से दुआ। इस रमज़ान हम आपके लिए ला रहे हैं खुसूसी ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान पाकिस्तान, जिसमें होगी हमदोनात और सवाल जवाब और साथ ही होगा स्कूल्स के बच्चों के दरमियान इस्लामिक क्विज मुकाबला। जीतने वाले बच्चों को मिलेंगे इनामात। देखना मत भूलिएगा ये नशरियात मोहम्मद अदनान साबरी के साथ सिर्फ और सिर्फ आइज़ ऑफ इस्लाम 24 न्यूज़ चैनल पर। माह सयाम रहमतों भरा मेहमान नाज़रीन, आप देख रहे हैं माह रमज़ान के ख़ुसूसी नशरियात रहमत रमज़ान पाकिस्तान। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अदनान साबरी। नाज़रीन किराम, आज हम अपने उस मौजू की तरफ जा रहे हैं कि जिसके ऊपर हमने 2 प्रोग्राम्स कर लिए हैं। इंतहाई अहम मौजू भी है और जज्बा ईमानी को ताज़ा करने वाला ये मौजू है, इंतहाई अच्छा मौजू है। बढ़ता हूँ अपने मेहमान मजलिस स्कॉलर की जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हमारा मौजू 2 ट्रांसमिशन इसके ऊपर कर लिए हैं। तीसरी ट्रांसमिशन आज के हमारे ये इसी मौजू के ऊपर है। हमारा मौजू है ग़ज़वे बदर। इस हवाले से आगाह कीजिएगा कि ग़ज़वे बदर में अल्लाह ताला ने कौन कौन से इनामात जो हैं वो मुसलमानों को अता किए हैं, ग़ज़वे बदर से हमें क्या सबक मिलता है, इस हवाले से नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी साबरी साहब, आज का जो हमारी ये नशिस्त है इसमें हमने निचोड़ जो है, आपने जो सवाल किया कि सबसे पहले इनामात क्या होते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन इनामात का जिक्र भी कुरान मजीद के अंदर फरमाया है कि इज़ युरीकहुमुल्लाहु फ़ी मनामिका कलीला और इज़ युग़श्शिकुमुन्नुआस अमनतम मिन्हु व युनज़्ज़िलु अलैकुम मिनस समाइ मा। कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो 3-4 बड़े बड़े इनामात लश्कर जो सहाबा कराम का लश्कर था, बदरी सहाबा थे, उन पर जो बड़े बड़े 3 इनामात किए हैं, उनमें सबसे पहला और बड़ा इनाम ये था कि जो शब जुमा थी, जंग से एक दिन पहले का दिन था, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों के लश्कर को सुकून की नींद अता फरमाई और उसी के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आसमान से बारिश का नुज़ूल भी फरमाया था। रवायात में आता है कि जो जगह जिस जगह मुसलमानों के लश्कर ने पड़ाव किया था वो रेतली थी और जहाँ पर काफिरों का था वो मट्टी वाली थी, चिकनी मट्टी थी, जिसकी वजह से उनके खैमे उखड़ गए थे और मुसलमानों की जगह और पक्की हो गई थी। तो इस तरह करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक और खसूसी तौर पे करम फरमाया था। दूसरा ये था कि जो बड़ा इनाम और था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुफ़ार की जो लश्कर की तादाद है उसको कम करके दिखाया था और काफिरों के लश्कर की जो है वो मुसलमानों की जो लश्कर की तादाद थी वो काफिरों को इतना ज्यादा करके दिखाया कि उनके कदम पहले ही उखड़ गए, वो पहले ही परेशान हो गए थे कि ये तादाद में इतने ज्यादा कैसे आ गए। रवायात में आता है कि सहाबा कराम जब सफ़ें बन चुकी थी ना, एक दूसरे से जब उन्होंने सवाल किया कि कितने हैं सामने काफिर, तो कुछ ने कहा था कि 70 हैं, तकरीबन 70 के लग, यानी कि 1000 की तादाद को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 70 की तादाद करके दिखाया, यानी इतनी थोड़ी तादाद करके दिखाया था। फिर उसके बाद जो इनाम का तसलसल आगे बढ़ता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर फरिश्तों को जाने के लिए जमीन पर नाज़िल फरमाया था और फरिश्ते भी वो कि मुर्दिफीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिक्र फरमाया ग्रोह दर ग्रोह। अब एक लतीफ नुक्ता साबरी साहब मैं आपको यहाँ पर ये भी बताता चलूँ कि कुरान मजीद के अंदर ना 1000 सहाबा का अपना 1000 फरिश्तों का भी जिक्र आया, 1000 फरिश्तों से मदद फरमाई, 3000 का भी जिक्र आया, 5000 का भी जिक्र आया और मुर्दिफीन का जिक्र आया, कतार दर कतार। इस प्यारी बात साबित साहब मैं आपको और समझाता चलूं ईमान की तरबियत के लिए कि वो जो मुफस्सिरीन जहाँ पर बयान करते हैं ना कि अल्लाह ने हुक्म 5000 सहाबा को ही दिया था, 5000 फरिश्तों को दिया था, सॉरी सहाबा को नहीं, फरिश्तों को 5000 फरिश्तों को हुक्म दिया था कि जंग के लिए जाना है, भेजे थे 1000। अब पीछे जो खड़े थे ना वो लाइन में खड़े थे और उन फरिश्तों को अल्लाह ने हुक्म दिया था कि मेरा मोहम्मद जब इशारा करे ना तो तुम भी लाइनों में चले जाओ, इशारा होगा तब आएंगे। हाँ, वो इशारे का इंतजार कर रहे थे फरिश्ते। यहाँ से एक बड़ा लतीफ नुक्ता है, वो इशारा देख रहे थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हुक्म दे और हुक्म बस उनका आए तो फिर हम भी जाके जो है ना वो उस जंग में शरीक हो जाएं। जो बदर के मकाम पर जिन सहाबा ने शिरकत की थी वो अफजल तरीन सहाबा हैं और जिन फरिश्तों को अल्लाह ने बदर में भेजा था वो फरिश्तों में अफजल तरीन है। अब इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दूसरा बड़ा इनाम ये हुआ था, एक और इनाम का जिक्र हुआ, वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन्नल्लाह। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरमाया कि मिट्टी उठाओ और फेंक दो। वो जैसी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मिट्टी फेंकी तो सब की काफिरों की जो आंखों में धूल झोंक दी और इस तरह उनके जो कदम थे वो उखड़ गए थे वहां पे।
اب یہاں سے جو آپ کا دوسرا سوال ہے کہ آج کے حالات کے تناظر میں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے لیے اس کے اندر کیا سبق ہے، وہ کسی شاعر نے کیا کہا تھا کہ فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار در قطار اب بھی۔ صابری صاحب یہاں پہ ایک سوال ہے کہ اگر اللہ رب العزت نے جنگ کی فتح جو ہے وہ فرشتوں کے ذریعے نصیب فرمانی تھی تو پھر صحابہ کرام وہاں پہ کیوں گئے تھے میدان بدر میں؟ وہ اس لیے کہ صحابہ کرام کا بدر میں جانا پہلے تھا، فتح اللہ رب العزت کا بھیجنا بعد میں تھا۔ آج کا مسلمان مصلحتوں کا شکار ہے، کوئی کہتا ہے کہ ہمارے کاروبار کو یہ ہو جائے گا، کوئی کہتا ہے ہماری معیشت کو یہ ہو جائے گا۔ آج فلسطین کے اندر کیا ہو رہا ہے، ہماری مسلمان بچے بہنیں بیٹیاں وہ قتل ہو رہی ہیں، سریعام کفار اپنا کفار والے اب مسلمانوں پہ ظلم ڈال رہے ہیں، لیکن مسلمان مصلحتوں کا شکار ہیں۔ آج غوری بھی ہے، ابدالی بھی ہے، ایٹم بم بھی ہے، اسلحہ بھی ہے، ذرا ابھی دیکھیے ذرا اس وقت کا عالم 2 4 6 تلواریں کمان اور 2 4 6 گھوڑے وہ لے کے بدر کی طرف چل پڑے۔ آج اتنا کچھ ہونے کے باوجود سارے کے سارے مسلمان مصلحتوں کا شکار ہیں، معیشت کو لے کے بیٹھے ہیں۔ ذرا دیکھیے نا میدان بدر کے اندر ہمیں ایک اور سبق بھی ملتا ہے، اللہ کا حکم آ گیا تھا کہ جس ایک قافلے پر حملہ کرو فتح مل جائے۔ اب ایک طرف مال و متاع والا قافلہ بھی تھا صابری صاحب، جس کے اندر 100 اونٹوں پر سامان لدا ہوا تھا، دوسری طرف مسلح افواج والے تھے جن کے ہاتھ میں تلواریں تھیں، گھوڑے تھے، تیر تھے، اور ٹرین لوگ آ رہے تھے دوسری طرف سے جنگ کے لیے آ رہے تھے۔ لیکن وہاں پر بھی صحابہ کرام نے وہ مال و متاع کو ترجیح نہیں دی تھی، بلکہ مسلح فوج کے ساتھ لشکر کے ساتھ جنگ کرنے کو ترجیح دی تھی۔ آج کا مسلمان 56 ممالک کی اسلامی فوج ان کا اتحاد بھی کھڑا ہے اور اسلامی ممالک کے پاس ہر کچھ سب چیزیں موجود ہیں، اس کے باوجود بھی آج اس طرح کے ظلم ڈھائے جا رہے ہیں۔ تو ہمیں آج اس وقت کی ضرورت ہے کہ ہم ان بدری صحابہ کو، آج جب ہم اس موضوع کو ڈسکس کر رہے ہیں تو آج اس بات کا تقاضا کرتا ہے میدان بدر ہم سے کہ جب بھی کفار وہ للکاریں تو مال و متاع کم ہو، تعداد کم ہو، تھوڑی ہو، ان کے خلاف سینہ سے پر ہو جاؤ، اللہ رب العزت تمہیں فتح سے ہمکنار ضرور فرمائیں گے۔ ناظرین یہاں پر چھوٹی سی بریک، اور بریک سے واپس آ کر آپ کو لے کر چلوں گا اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف، تب تک کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، میں پہنچ چکا ہوں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف، اور میرا اگلا سیگمنٹ ہے اسلامی کوئز مقابلہ۔ میرے ساتھ موجود ہیں ٹیم اے اور ٹیم بی۔ بڑھوں گا ٹیم اے کی جانب، آج کا ہمارے اسلامی کوئز مقابلے کا عنوان ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ آپ کے حوالے سے ہمارے اسلامی کوئز مقابلے کے سوالات ہیں۔ بڑھوں گا ٹیم اے کی جانب، پہلا سوال ہے ٹیم اے سے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا لقب کیا ہے؟ جی ٹیم اے صدیقہ۔ جواب بالکل درست ہے۔ بڑھوں گا ٹیم بی کی جانب اپنے اس سوال کے ساتھ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح کس سے ہوا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا۔ جواب بالکل درست ہے۔ بڑھوں گا ٹیم اے کی جانب اپنے اس سوال کے ساتھ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کہاں مدفن کیا گیا؟ جی ٹیم اے جنت البقیع۔ جواب بالکل درست ہے۔ بڑھوں گا ٹیم اے کی جانب، بڑھوں گا ٹیم بی کی جانب اپنے اس سوال کے ساتھ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی تاریخ وصال کیا ہے؟ 17 رمضان المبارک۔ جواب بالکل درست ہے۔ بڑھوں گا ٹیم اے کی جانب اپنے اس سوال کے ساتھ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر وصال کے وقت کتنی تھی؟ 67 سال۔ جواب بالکل درست ہے۔ بڑھوں گا ٹیم بی کی جانب اپنے اس سوال کے ساتھ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامنی پر قرآن پاک کی کتنی آیات نازل ہوئی؟ 18 آیات۔ جواب بالکل درست ہے۔ دونوں ٹیم کے ہو چکے ہیں 30 نمبر۔ 3 سوال کے دونوں ٹیموں نے درست جواب دے کر 30 نمبر حاصل کیے ہیں۔ بڑھوں گا ٹیم اے کی جانب اپنے اس سوال کے ساتھ کہ حضرت عائشہ کے والد کا نام کیا ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کا نام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ جواب بالکل درست ہے۔ بڑھوں گا ٹیم بی کی جانب اپنے سوال کے ساتھ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی والدہ کا نام کیا ہے؟ ٹیم بی سے میرا چوتھا سوال کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی والدہ کا نام کیا ہے؟
بڑو ٹیم اے کی جانب اپنے سوال کے ساتھ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن کا نام کیا ہے؟ حضرت آمنہ۔ نہیں، یہ جواب بالکل غلط ہے۔ ٹیم اے سے میرا سوال یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انہا کی بہن کا نام کیا ہے؟ حضرت فاطمہ۔ جواب بالکل غلط ہے۔ بڑھونگا ٹیم بی کی جانب اپنے اس سوال کے ساتھ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر قرآن پاک کی کس سورت میں ہوا؟ سورۃ النور میں۔ جواب بالکل درست ہے۔ بڑھونگا ٹیم اے کی جانب اپنے اس سوال کے ساتھ کہ مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ کا نام کیا ہے؟ حضرت ابو بکر۔ جواب بالکل غلط ہے، حضرت ابو بکر نہیں ہے۔ میرے سوال کا جواب اگر میرے ناظرین کو آتا ہے تو انہوں نے کمنٹس باکس میں ضرور اس سوال کا جواب دینا ہے کہ حضرت مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ کا نام کیا ہے۔ کمنٹس باکس میں اس سوال کا جواب ضرور دینا ہے۔ بڑھونگا ٹیم بی کی جانب اپنے اس سوال کے ساتھ کہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ کا نام کیا ہے؟ حضرت عمر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ۔ جواب بالکل درست ہے اور آج ہماری ونر آف ٹیم ٹھہری ہے ٹیم بی، اور ٹیم بی کے ساتھ جائے گا فیضان کاسمیٹک کی جانب سے گفٹ ہمپر، اور آج کی ہماری رنر اپ ٹیم ٹھہری ہے ٹیم اے۔ آج کا ہمارا ونر اپ ٹیم کو دیا جا رہا ہے فیضان کاسمیٹک کی جانب سے یہ گفٹ ہمپر، جبکہ آج کی ہماری رنر اپ ٹیم کو دیا جا رہا ہے فیضان کاسمیٹک کی جانب سے یہ میڈل۔ دیکھتے رہے رحمت رمضان پاکستان ٹرانسمیشن، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔